جناب حق زیادہ کیوں ہے؟ جناب ایسا فرمائے دے نج خوش ہمیں بہت مہربانی آج خوش ہمیں سلام مشورے ہوتے پھر دنیا کے بہن کے فیصلے ہو میرے کو تو پوچھے ہی نہیں آپ ہی فیصلہ کر چلے چلو میں تھوڑے فیصلے رب خوش لیکن یہ تو فرماؤ جس جوان لال میری جی کی شادی کا فیصلہ کیتا ہے جوان کیسا ہے ستار جس جوان کا میری جی کی شادی کا فیصلہ کیتا ہے جوان کیسا ہے تو جناب ایسا دیکھ کے پڑھنے میں Yeah.
نے جھگڑے بازیوں موضا پیدا کروانا ہر قسم کی ڈاکٹری تمہیں سنن کی اٹ کر لے مولا کے جشن کرنا میں کوئی چیز ہی نہیں کرنا سنن کی اٹ کر لے سن سکتے ہو سمجھ سکتے ہو ہوں موزم آرز یہ تو ٹھیک ہے لڑکا حسین و جمیل پر کچھ حیثیت بھی رکھتا ہے کچھ حیثیت بھی رکھتا ہے کوئی روپیہ پیسہ کوئی جاگیر ایک میں اگر نہیں بھی کرتا سکتا بھی ہر گھر کی ڈیمانڈ لڑکا حیثیت بھی رکھتا ہے جناب سر اپنی دو دلا دن میں ہو کی لینا چاہوا جنت دلیا جتنے ہو کے میرا Yeah.
فاطمہ بنت محرم عرض کی تھی سرکار کیا بات ہے آپ کیا بات جو ہے کیا بات جو ہے کیا کر تمہیں جناب حسین سبحان اللہ سرکار کیا بات ہے کیا بات جو ہے کیا کر تمہیں تو جناب اپنی سوجا پاک نو دیکھ کے پر میں نے صرف گھر نہیں چنیا میری گھر یار کو گھر کرنا دل بالا علی بالا علی بالا زمین بالی پلک بالا علی بالا علی بالا بسم اللہ کرا سائیں پر میں نے اندے گھر کر نہیں سلام جت چہر دن ملتے بے گھر کر نہیں سلام جت چہر دن ملتے میرے چاک والے بات کتابی رد ملتے چاک والے بات کتابی رد ملتے جشن والے واسطے اس کے بعد میرے کو واسطہ ہی کوئی نہیں اس کو سکا نیا پوری توجہ چوکی بہن مولا قدر نے عمر کرے دیکھ کے پھر میں دیکھا رہے کہ نہیں سلام کی تشہیر ملتے